الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكم من ملك في السماوات ولا تغني شفاعتهم لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. الله تبارك وتعالى بہت سے لوگوں کو مخلوقات میں سے شفاعت کرنے کی اجازت دے گا، اور سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شفاعت کرنے کا حکم دے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی جائے گی اور وہ اپنے امتی کی شفاعت کریں گے، اور ان کی شفاعت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی میں سے بہت سے لوگ جنت میں داخل ہوں گے. اسی طریقے سے حدیث کے مطابق قرآن اپنے پڑھنے والوں کی شفاعت کرے گا، اور اسی طریقے سے روزہ بھی نے روزہ رکھنے والوں کے لیے شفاعت کرے گا. اس کے علاوہ فرشتے بھی اللہ تبارک و تعالی سے مخلوق کے بارے میں، انسانوں کے بارے میں شفاعت کریں گے، اور وہ بھی انہیں جنت میں داخل ہونے کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے سفارش کریں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالی سے اسی وقت سفارش کریں گے جب اللہ تبارک و تعالی انہیں حکم دے گا. اللہ کی اجازت کے بغیر وہ چاہے انسان ہوں یا فرشتے ہوں یا دیگر مخلوقات ہوں، کوئی بھی اللہ تبارک و تعالی کی اجازت کے بغیر وہ شفاعت نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے: یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا، کہ جس روز جبرائیل علیہ السلام اور اسی طریقے سے دوسرے فرشتے، تمام فرشتے صفوں میں کھڑے ہوں گے. لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا، وہ لوگ وہاں پر کچھ بھی بات نہیں کریں گے، وہ کچھ بھی نہیں کہیں گے حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں اجازت دے، اور جو بھی وہ بات کہیں گے، حق بات کہیں گے، صحیح بات کہیں گے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہیں گے. تو اس آیت کریمہ سے معلوم ہوتا ہے کہ فرشتے بھی جو بات کہیں گے وہ اللہ تبارک و تعالی کی اجازت سے کہیں گے، اللہ تبارک و تعالی کی اجازت کے بغیر کچھ بھی نہیں کہیں گے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی دوسری آیت کریمہ میں ارشاد فرماتا ہے: وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى وَهُم مِّن خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ، کہ وہ لوگ وَلَا يَشْفَعُونَ اور وہ لوگ شفاعت نہیں کریں گے، إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى، لیکن جب جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے، انہیں اس کی اجازت مل جائے، اور وہ سب سے لوگ اللہ تبارک و تعالی سے ڈرنے والے ہیں، وہ اللہ سے بہت ہی ڈرنے والے ہیں. تو اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے جس بات کو کہا وہ یہی ہے کہ وہ بھی اجازت کے بغیر ہی شفاعت کریں گے، اور جس کی شفاعت کی جائے گی ان کی بھی اجازت ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اجازت دے کہ اس کے بارے میں شفاعت کی جائے. جیسا کہ دوسرے آیت میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے: وَكَم مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ، کہ آسمان میں کتنے ہی فرشتے ہیں جن کی شفاعت کچھ بھی کام نہیں آئے گی، انسانوں کو کچھ بھی بے نیاز نہیں کرے گی. شفاعتهم شیئاً الا من بعد ان یؤذن اللہ، لیکن اللہ تبارک و تعالی اس کے بعد کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں اجازت دے دے، اللہ تبارک و تعالی کی اجازت کے بغیر اگر کوئی شفاعت کرے گا، یا فرشتے ہی شفاعت کریں یا کوئی انبیاء شفاعت کریں، اگر اللہ تبارک و تعالی کی اجازت کے بغیر شفاعت کرتا ہے تو انہیں ان کے شفاعت کچھ بھی بے نیاز نہیں کرے گی، اور ان کے شفاعت قبول نہیں کی جائے گی. اسی طریقے سے شفاعت بھی انہی کے حق میں قبول ہوگی، لمن یشاء ویرضا، جس کے بارے میں اللہ چاہے گا اور جس سے اللہ راضی ہوگا. یعنی اللہ تبارک و تعالی جس کے حق میں
سفارش کرنے کا حکم دے گا، جس کے حق میں سفارش کرنے کی اجازت دے گا، اور اس کی سفارش سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہوگا، اسی کے حق میں سفارش قبول کی جائے گی۔ تو ان تمام آیات اور احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جو بھی شفاعت کریں گے، وہ چاہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہو یا فرشتے ہو یا اسی طریقے سے نیک و صالحین لوگ ہوں، تو سارے کے سارے انہیں کے لیے یہ ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں اجازت دے گا۔ اللہ تبارک و تعالی کی اجازت کے بغیر نہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ شفاعت کر سکیں گے، نہ ہی کوئی اور انبیاء شفاعت کر پائیں گے، نہ ہی اللہ فرشتوں کی شفاعت قبول ہوگی، اسی طریقے سے نہ ہی نیک و صالحین اور اسی طریقے سے شہداء کی شفاعت قبول ہوگی۔ تو ان تمام آیات اور احادیث سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ جس کی شفاعت کرنے کا حکم دیا جائے گا اور جس کے حق میں شفاعت کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی راضی ہوگا، اسی کے حق میں شفاعت کرے گا۔ تو ان تمام آیات سے یہ بات صاف ہو گئی، یہ بات واضح ہے کہ ہم جو عقیدہ رکھتے ہیں کہ فلاں شخص یا فلاں پیر ہماری شفاعت کریں گے، تو یہ عقیدہ باطل ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن جسے چاہے گا شفاعت کرنے کا حق دے گا، جسے چاہے گا اللہ تبارک و تعالی شفاعت کرنے کی اجازت دے گا، اس کے علاوہ کوئی بھی شخص اللہ تبارک و تعالی کے سامنے وہ شفاعت کرنے کی استطاعت نہیں رکھ سکتے، وہ اللہ تبارک و تعالی کے سامنے کچھ بھی نہیں بولیں گے جب تک کہ اللہ انہیں اجازت نہ دے دے۔ تو یہ باطل عقیدہ ہے کہ ہم یہ اپنی طرف سے یہ عقیدہ رکھیں کہ فلاں پیر یا فلاں بابا اسی طریقے سے فلاں اولیاء ہماری بخشش کرا دیں گے، ہمارے لیے شفاعت کریں گے، یہ تمام باطل عقائد ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تبارک و تعالی نے بھی صاف طور پر یہ کہہ دیا کہ جس کی شفاعت کی جائے گی، جو شخص شفاعت کرے گا جب تک اللہ تبارک و تعالی اجازت نہ دے دے وہ شفاعت نہیں کر سکتے اور نہ ہی ان کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ تو انسان کو یہ عقیدہ رکھنا، یہ باطل عقیدہ رکھنا، یہ انسان کے شفاعت سے محرومی کا سبب بن سکتا ہے کہ اگر ہم کسی کے متعلق یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ فلاں شخص ہماری شفاعت کر دے گا تو یہ مشرکوں کا عقیدہ ہے۔ تو اس یہ باطل عقیدے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن ہمیں شفاعت کے مستحق ہونے سے محروم کر سکتا ہے، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے عقیدے کی درستگی اور اس کی اصلاح کریں اور صحیح اس کے متعلق صحیح عقیدہ رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہی اس کے بارے میں اختیار ہے، وہ جسے چاہے گا شفاعت کرنے کا حق دے گا، جس کے حق میں وہ چاہے گا اجازت دے گا، جسے اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی شخص نہ تو کسی کے شفاعت کر سکتا ہے اور نہ ہی کسی کے حق میں شفاعت قبول کی جائے گی، لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ان تمام چیزوں پر صحیح عقیدہ رکھیں جو قرآن و حدیث سے ثابت ہے، اور اسی طریقے سے ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے اعمال کریں جو اللہ تبارک و تعالی نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحیح اعمال بتائے ہیں، اور جس عمل کے کرنے کے سبب ہم شفاعت کے مستحق ہو سکتے ہیں۔ ہم نے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتی کے متعلق شفاعت کریں گے، اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کو بھی اجازت دے گا وہ انسانوں کے متعلق شفاعت کریں گے، اسی طریقے سے قرآن کا پڑھنے والا، روزہ رکھنے والا، اس کے علاوہ بھی کچھ ایسے اعمال ہیں جس کے کرنے والے کو شفاعت نصیب ہوگی اور وہ عمل ان کے متعلق شفاعت کریں گے۔ الہ العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور اپنے عقیدے کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔